بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ جیسے کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ پہلے پابندی تھی کہ آپ ایک ریاست سے، یعنی کہ یو اے ای کی ایک ریاست سے دوسری ریاست نہیں جا سکتے تھے، اور اب وہ پابندی ہٹا دی، یعنی کہ دبئی سے شارجہ نہیں جا سکتے تھے، دبئی سے عمان نہیں جا سکتے تھے۔ یو اے ای کی جو 7 ریاستیں ہیں اس پہ پابندی لگائی سی ایک دوسرے پہ جانے کے، لیکن اب وہ کھول دی گئی ہیں، اب آپ لوگ جا سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے ٹائم رکھا ہے، وہ میں آپ کو بتاؤں گا۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ نئی سے نئی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں۔ دبئی نے جو یو اے ای نے جو ایک دوسری ریاست میں جانے کے لیے پابندی لگائی ہوئی تھی، اب وہ ہٹا دی ہے۔ آپ دبئی سے شارجہ، عمان اور کہیں بھی آپ 7 یو اے ای کی 7 ریاستوں میں جا سکتے ہیں، کوئی پابندی نہیں۔ لیکن ایک پابندی انہوں نے لگائی ہے کہ 12 گھنٹے ٹریول کر سکتے ہیں، 12 گھنٹے نہیں کر سکتے، یعنی کہ صبح 8 سے لے کے رات 10 بجے تک آپ کسی ٹائم بھی ایک ریاست سے دوسری ریاست جا سکتے ہیں، دوسری ریاست سے واپس آ سکتے ہیں، اور لیکن رات 10 بجے سے لے کے صبح 8 بجے تک آپ لوگ اس میں ٹریول نہیں کر سکتے، پابندی ہے، یعنی کہ 12 گھنٹے کی پابندی ہے، 12 گھنٹے کے لیے اوپن کر دی۔ لیکن اچھی بات ہے، چلے اوپن تو کیا نا، تو باہر علی لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا ہوئی۔ بہت سے لوگ ایک دوسری ریاست میں جاتے تھے، دبئی سے شارجہ بہت زیادہ جاتے تھے، عمان بہت جاتے تھے، اب جو پابندی لگی ہوئی تھی وہ ہٹا دی گئی ہے۔ بہرحال اپنا خیال رکھیں، آہستہ آہستہ جو نرمی کی جا رہی ہے اور شاپنگ مال میں بھی اور ہر جگہ، بہر اللہ تعالیٰ آپ سب کی اور ہم سب کی ہمیشہ حفاظت فرمائے۔ اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو پھر کہیں گے سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ نئی سے نئی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں۔ اپنا خیال رکھیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔